بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالغ مرد و عورت کے جنازہ کی دعا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. ترجمہ الہی بخش دے ہمارے ہر زندہ کو اور ہمارے ہر فوت شدہ کو اور ہمارے ہر حاضر کو اور ہمارے ہر غائب کو اور ہمارے ہر چھوٹے کو اور ہمارے ہر بڑے کو اور ہمارے ہر مرد کو اور ہماری ہر عورت کو. الہی تو ہم میں سے جس کو زندہ رکھ تو اس کو اسلام پر زندہ رکھ، اور ہم میں سے جس کو موت دے تو اس کو ایمان پر موت دے. آمین. اللہ تعالی ہر مسلمان کو یہ دعا صحیح طرح سے یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے.